صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ہم کو دوزخ سے بچانا, ہم کو دوزخ سے بچانا مصطفیٰ کا کام ہے. بول دیجئے, ہم کو دوزخ سے بچانا مصطفیٰ کا کام ہے, مصطفیٰ کا کام ہے. ہم کو دوزخ سے بچانا مصطفیٰ کا کام ہے, اور جنت میں بسانا مصطفیٰ کا کام ہے, اور جنت میں بسانا مصطفیٰ کا کام ہے. فیروز بھائی کہاں ہیں؟ آپ تشریف رکھیے. ماشاءاللہ, میں شعر نظر کروں, ملاحظہ فرمائیں کہ ہم کو دوزخ سے بچانا مصطفیٰ کا کام ہے. اور یہ شعر کہ باندھ کر پتھر شکم پہ بھوکے رہ کر دوستوں, باندھ کر پتھر شکم پہ بھوکے رہ کے دوستوں, سارے عالم کو کھلانا مصطفیٰ کا کام ہے, سارے عالم کو کھلانا مصطفیٰ کا کام ہے. ذات گرامی, شعر بہت ہے لیکن آخری شعر, وقت نہیں ہے, ملاحظہ فرمائے, جھوم کے بول دیں سبحان اللہ. کہ ایک دن مولا جہنم سرد ہو ہی جائے گا, ایک دن مولا جہنم سرد ہو ہی جائے گا, مصطفیٰ کا کام ہے, رو رو کر دریا بہانا مصطفیٰ کا کام ہے. ہم کو دوزخ میں, ہم کو دوزخ سے بچانا مصطفیٰ کا کام ہے. اور ایک اچھا شعر نظر کرو, ملاحظہ فرمائے, پھر کبھی انشاءاللہ موقع ملا تو پورا کلام اس میں ایسا ایسا شعر ہے کہ آپ سنیں گے تو تڑپ جائیں گے. میں شعر ملاحظہ فرمائے, شعر پیش کر رہا ہوں کہ رب نے فرمایا کہ میں نے تو بنا دی کائنات. بولیے, کہ رب نے فرمایا کہ میں نے تو بنا دی کائنات, کہ رب نے فرمایا کہ میں نے تو بنا دی کائنات, اور اب
किसी को चलाना अरे मुस्तफा का काम है और इसको अब चलाना मुस्तफा का काम है हमको दोज़ख से बचाना मुस्तफा का काम है मुस्तफा का काम है हमको दोज़ख से बचाना मुस्तफा का काम है और जन्नत में बसाना मुस्तफा का काम है और जन्नत में बसाना।